तफसीर कुरान पर मबनी प्रोग्राम कौल अल्लाह मीर अदील आरिफ की जानिब से। اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ يُرْزَقُونَ فِيهَا بِغَيْرِ حِسَابٍ آمَنْتُ بِاللَّهِ صَدَقَ اللَّهُ مَوْلَانَا الْعَظِيمُ وَصَدَقَ رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ وَنَحْنُ عَلَى ذَلِكَ مِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ والحمد لله رب العالمين। برادران محترم, میرے عزیز دوستوں, بزرگوں اور میرے معزز سامعین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ سورہ مؤمن, جس کا دوسرا نام سورہ غافر ہے, اس کا بیان ہو رہا ہے۔ الحمدللہ چار رکوع ہو چکے ہیں, آج پانچواں رکوع ہے۔ اب تک جو واقعہ پیش آیا تھا وہ یہ پیش آیا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب فرعون کو ہدایت دینے کے لیے گئے, یہ واقعہ دوسری مرتبہ کا ہے۔ پہلی مرتبہ تو اس وقت تھا جب کہ آپ حضرت شعیب رضی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس نہ گئے تھے, اور یہ واقعہ اس کے بعد کا ہے کہ جب آپ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس سے آ گئے تھے۔ تو ان دونوں واقعات میں فرق یہ ہے کہ پہلے بھی فرعون نے یہ کہا تھا, جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش نہیں ہوئی تھی تو اس وقت فرعون نے یہ کہا تھا کہ بنی اسرائیل کے اندر جو بھی بچہ پیدا ہوگا اس کو قتل کر دیا جائے, اس کو زندہ درگور کر دیا جائے, اور جو بچی پیدا ہو اس کو زندہ چھوڑ دیا جائے۔ وجہ میں آپ کو کل بھی بتا چکا ہوں, اور اس سورت کے شروع میں بھی بتا چکا ہوں, اور سورہ اعراف میں بھی بتا چکا ہوں کہ وجہ یہ اس کی یہ تھی کہ اس کو کسی نے خواب میں دیکھ کے یہ بتا دیا تھا, کسی نجومی نے یا کسی کاہن نے, کہ تمہارے ملک میں ایک ایسا آدمی پیدا ہوگا جو تمہاری ملک کا اور تمہاری سلطنت کا بیڑا غرق کر دے گا اور تباہ و برباد کر دے گا۔ لہذا اس نے حل یہ نکالا, اس کا حل یہ نکالا کہ بس یہ کام کرے کہ جو بھی لڑکا پیدا ہوگا
उसको कत्ल कर दिया जाए, उसको ज़िंदा दरगोर कर दिया जाए, गर्ज यह कि उसको मार दिया जाए, और जो लड़कियां हैं उनको ज़िंदा छोड़ दिया जाए। और उसका मकसद यह था कि लड़कियों को छोड़ने से दो फ़ायदे हासिल होंगे, एक तो हमारी बांदियाँ बनेंगी और हमारे घर की खिदमतगार बनेंगी, और हम उनसे दूसरे किस्म के काम भी ले सकेंगे, और फिर हमें उनसे कोई और ख़तरा भी नहीं, क्योंकि नजूमी ने तो यह कहा था कि वो आदमी होगा, वो ये नहीं कहा था कि वो औरत होगी। तो लिहाजा एक तो वाक़या उस वक्त पेश आया था ये, जिस वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश नहीं हुई थी, और दूसरा वाक़या उस वक्त पेश आया जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के दरबार में काफ़ी एक ज़माने के बाद गए और उसको दोबारा इस बात की तरफ आर दिलाई कि तू जो काम कर रहा है, बुतों को पूछता है और सरकशी करता है और अपने आप को खुदा कहलवाता है, ये गलत करता है। तो इस पर अभी बात हो ही रही थी कि एक मोमिन जो कि फिरौन का चचाजात भाई था, जो उसने अपने ईमान को छुपा रखा था, जो कल जिसका ज़िक्र आया है, तो उसने फिरौन को समझाने की कोशिश की, और जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बयान किया उस वैसे ही तकरीबन बयान उसने भी किया। वो सारा वाक़या कल के बयान में आ चुका है, गुज़िश्ता रुकू के बयान में आ चुका है। अब आगे फिरौन ये कहता है कि अगर बात यही है कि तुम्हारा रब मुझको मार देगा, तो उसने मजाक उड़ाने के अंदाज में ये कहा, वकाल फिरऔन या हामान इब्न ली सरह लअल्ली अबलुग अल असबाब। फिरौन ये कहने लगा, ए हामान, हामान मैंने कल भी बताया था कि ये फिरौन के वज़ीर का नाम था, उसने कहा कि बना ले मेरे लिए एक महल ऊंचा, सरह, सरह के माने आते हैं ऊंचा महल, उसको कहा जाता है सरह अरबी ज़बान में, ऊंचा महल बना दे, शायद कि मैं जा पहुंचूं उस रास्ते में, जहाँ देख लूं जाके मैं कि कहाँ से मूसा का नऊज़ुबिल्ला रब आ रहा है। यानी मजाक उड़ाने के अंदाज़ में कहा, असबाब समावाती, उन रास्तों में जो आसमानों के हों, फ़अत्तलिया इलाही मूसा, फिर झांक के देख लूं मूसा अलैहिस्सलाम के माबूद को, यानी अल्लाह तबारक व तआला को। यानी बदतमीज़ी कर रहा है, हंसी कर रहा है, मजाक उड़ा रहा है। व इन्नी लअज़ुन्नुहु काज़िबा, और मैं तो ये समझता हूँ कि मूसा अलैहिस्सलाम झूठे हैं, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। वक़द, अब कुरान करीम ये कह रहा है, वक़ज़ालिक ज़ुय्यिना लिफ़िरऔन सूउ अमली, इसी तरह मुज़य्यन कर दिया था फिरौन को उसके बुरे अमल को मुज़य्यन कर दिया गया था, यानी उसको अपने बुरे अमल अच्छे लगते थे। जैसे कोई आदमी गाना गा रहा है और ढोलक बजा रहा है, मौसीकी बजा रहा है और मौसीकी में गाना गा रहा है, और गाने के अल्फाज भी ऐसे हैं जो कि इंतहाई नाज़ेबा हैं, तो उसको कुछ बुरा ही नहीं समझता। जब उसको कहा जाए कि भाई तुम ये बुरा काम कर रहे हो, इसके अंदर खुदा ताला की तरफ से आज़ाब आ सकता है, दुनिया में भी आ सकता है और आखरत में तो आएगा ही आएगा, तो वो इस बात को बुरा नहीं समझता। वो समझता है जो मेरा काम कर रहा हूँ सही कर रहा हूँ, इसलिए कि मुझे इसमें रोज़ी मिल रही है और मुझे इसके पैसे मिलते हैं। तो ऐसे ही जैसे एक गलत काम करने वाले को उसका बुरा अमल हमेशा अच्छा लगता है और बुरा नहीं लगता, ऐसे ही फिरौन को भी अपना बुरा अमल अच्छा लगता था। तो चुनाचे कुरान करीम ये कह रहा है कि वकज़ालिका ज़ुय्यिना लिफ़िरऔन सूउ अमली, और इसी तरह मुज़य्यन कर दिया गया फिरौन के लिए बुरा अमल, उसको अपना बुरा अमल अच्छा लगने लगा, वसुद्दानी सबील, और रोक दिया गया सीधी राह से। ये जो आता है ना कि जिसको अल्लाह ताला चाहे हिदायत देता है और जिसको अल्लाह तबारक व ताला चाहे गुमराह कर देता है, मतलब यही है कि जब उसके तकदीर में नहीं थी कि वो हिदायत के ऊपर आए, तो चुनाचे वो सीधी राह से रोक दिया गया। वमा कैदु फिरऔन इल्ला फी तबाब, और जो दाव था फिरऔन का वो तबाह होने के वास्ते था। इसीलिए बुज़ुर्गों ने फरमाया कि हमेशा अल्लाह ताला से दुआ ये किया करो कि अल्लाह मुझे ज़लालत के रास्ते पे मत चला, मुझे मुझे
भलाई के रास्ते पे चला, मुझे अच्छे रास्ते पे चला और बुरे रास्ते पे मत चला। जिस रास्ते में आप मुझसे राज़ी होते हों उस रास्ते पे मुझसे चला। जिस रास्ते में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा कार हो चलने का, उस रास्ते पे मुझको चला। या अल्लाह मुझको बुरे रास्ते पे मत चला। ये अल्लाह ताला से दुआ करते रहना चाहिए। अल्लाहुम्मा आमीन। وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني اهديكم سبيل الرشاد। अब ये जो बात हो रही थी तो उसके ऊपर उस ईमानदार आदमी ने जो कि कौम में से था फिरौन की, उसने कहा, दोबारा कहा, ये कौम उस राह पे चलो, मेरी जो राह है उस पे चलो ताकि मैं तुमको पहुंचा दूं नेकी की राह पे। या कौमी इन्नमा हाजिल हयातु दुनिया मता। और ए मेरी कौम, देखो ये जो ज़िंदगी है दुनिया की, ये तो दुनिया के अंदर बरत लेना है, ये दुनिया का मता है, दुनिया का साजो सामान है। वइन्नल आखिरत ही दारुल करार। और वो जग वो घर जो पिछला है वही है जम कर रहने का। मतलब ये है कि दार करार जम कर जहाँ पे रहा जाता है वो तो दारुल करार है, आखरत है। मन अमिल सैयतन फला युज्जा इल्ला मिसलहा। जिसने बुरा अमल किया तो वही अमल का बुरा पाएगा जो उसने अमल किया। वमन आमिल सालिहम मिन ज़करिन औ उनसा। और जिसने भलाई का काम किया, अच्छा काम किया, नेकी का काम किया, चाहे वो मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो और साथ में वो ईमानदार भी हो, फ़ौलाइक यदखुलून अलजन्ना, बस उन्हीं लोगों को जन्नत में दाखिल किया जाएगा। वयुर्ज़क़ून फ़ीहा, और बग़ैर हिसाब, और वहाँ पे वो रोज़ी बेशुमार पाएंगे। वया कौमी माली, और ए मेरी कौम, क्या हुआ मुझको कि अदउकुम इलन नजात, मैं तो तुमको बुलाता हूँ नजात के रास्ते की जानिब, व तदउननी इलन नार, और तुम मुझे बुलाते हो आग की तरफ। यानी मैं तुमको बुला रहा हूँ कि तुम आओ निजात के रास्ते की तरफ आओ, अच्छाई के रास्ते की तरफ आओ, और तुम मुझे बुलाते हो आग की तरफ। तदउननी लिअकफुरा बिल्ला, तुम मुझे बुलाते हो कि मैं अल्लाह तबारक व ताला का मुनकिर हो जाऊं। व उशरी का भी मालई सली भी इल्म, और अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराऊं जिसकी मुझको कोई ख़बर भी नहीं है। वह आना अदउकुम इलल अज़ीज़ल गफ़्फ़ार, और मैं तुमको बुलाता हूँ उस ज़बरदस्त गुनाह बख्शने वाले की तरफ जो कि गफ़्फ़ार भी है और ज़बरदस्त भी है, यानी खूब माफ़ करने वाला भी है, मग़फ़रत करने वाला भी है और ज़बरदस्त भी है। ला जरम अन्नमा तदउननी इलैही लैस लहू दावतुन फिद दुनिया वला फिल आखिरा। ज़ाहिर है ला जरम के माने, अरबी ज़बान के अंदर ला जरम का लफ्ज़ उस वक्त बोला जाता है जबकि इसके माने किए जाते हैं ज़ाहिर है। तो ज़ाहिर है कि जिसकी तरफ तुम मुझे बुला रहे हो उसका बुलावा कोई नहीं है दुनिया में और ना आखरत में, यानी वो दुनिया के लिए ना फ़ायदा मंद है और ना आखरत के लिए फ़ायदा मंद है। वह अन्ना मरदना इल्लाह, और ये कि हमको फिर के जाना है अल्लाह के पास। वह अन्नल मुशरफ़ी नहुम अस्हाबुन नार, और वो ये बात ये है कि ज़्यादती वाले दोज़ख़ के अंदर होंगे। जो ज़्यादती करेगा, जो अल्लाह तबारक व ताला की बात नहीं मानेगा वो ज़्यादती कर रहा है, जो मुशरिक है वो ज़्यादती कर रहा है, जो अल्लाह तबारक व ताला का मुनकिर है वो ज़्यादती कर रहा है, जो अल्लाह तबारक व ताला का नाफरमान है वो ज़्यादती कर रहा है। तो इसको कहा जाता है मुसरिफ, इसराफ़। इसराफ़ के माने आते हैं ज़्यादती करने वाला। तो ज़्यादती करने वाले वही लोग होंगे दोज़ख़ के अंदर। फ़सतज़कुरून मा अक़ूलु लकुम, बस आगे याद करो जो मैं कहता हूँ तुमको और जो मैं तुम्हें सौंपता हूँ, अपना जो काम मैं जो तुम्हें बता रहा हूँ उस काम की तरफ चलो कि जो वो काम मैं तुम्हें बता रहा हूँ जो कि अल्लाह की तरफ तुमको ले जाने वाला है। इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद, बेशक अल्लाह तबारक व ताला खूब सुनने वाला है, खूब देखने वाला है और अपने बंदों को निगाह में रखे हुए। फवकाहुल्लाहु सय्यात मा मकरू, फिर बचा लिया मूसा को अल्लाह तबारक व ताला ने बुरे दावों से जो वो करते थे, यानी जो फिरौन ने जितने भी दाव किए थे और जितने भी दाव आजमाए थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़, अल्लाह तबारक व ताला ने उनको बचा लिया।
وحاق بآل فرعون, اور وہ سارا کا سارا جو داؤ کر رہے تھے اور مکر کر رہے تھے وہ الٹ پڑا فرعون کے آل کے اوپر, فرعون کے اوپر سوء العذاب اور بری طریقے سے عذاب آئے. روایت میں آتا ہے کہ ان کو طرح طرح کے عذاب دنیا کے اندر بھی آئے, کبھی مینڈکوں کا عذاب آ گیا, کبھی خون کا عذاب آ گیا, کہ ایک چیز جو ان کے سامنے رکھی ہوئی ہے وہ بالکل صاف ستھری رکھی ہے, جیسے ہی ہاتھ بڑھاتے ہیں وہ خون بن جاتی ہے. ایک چیز جو ان کے پاس صاف ستھری رکھی ہوئی ہے اور دنیا میں اس کو دیکھا جاتا ہے, صاف ستھرا دیکھا جاتا ہے, جہاں پر بھی ملتی ہے, لیکن جیسے ہی اس کو ہاتھ لگاتے ہیں تو وہ جناب مینڈک بن جاتی ہے. اسی طریقے سے ٹڈیوں کا عذاب آیا, مینڈکوں کا عذاب آیا, اور اسی طریقے سے بادلوں کا عذاب, بارش کا عذاب آیا. غرض یہ کہ ان کو ٹڈیوں کا عذاب آیا کہ جو بھی کھانا کھاتے تھے اس میں ٹڈیاں ہو جاتی تھیں. تو غرض یہ کہ یہ سارے عذاب ان کو دنیا کے اندر آئے, اور آخرت کے اندر تو عذاب آئیں گے آئیں گے ان کے اوپر. تو فرمایا کہ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف جو داؤ آزمانے کی کوشش کی تھی, اللہ تبارک و تعالی نے وہ داؤ انہی پر الٹے کر دیے. النار یعرضون علیہا, وہ آگ ہے کہ دکھلا دیتے ہیں ان کو صبح اور شام, ویوم تقوم الساعۃ, اور جس دن قائم ہوگی قیامت, ادخلوا آل فرعون اشد العذاب, وہاں پہ حکم ہوگا اے آل فرعون, اے فرعون والوں, سخت سے سخت عذاب کے اندر تم داخل ہو جاؤ, سخت کے سخت عذاب کے اندر تم داخل ہو جاؤ, وہاں پہ حکم دیا جائے گا. تو میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ ان آیات کے اندر جو بھی میں نے ابھی آپ کے سامنے جن کا ترجمہ کیا, ایک آیت آئی ہے فوقاہ اللہ سیئات ما مکروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب, یعنی اس کو اللہ تعالیٰ نے قوم فرعون کی بری تدبیروں کے شر سے بچا لیا, لیکن خود فرعون کو اور فرعون کی قوم کو سخت عذاب میں ڈال دیا. تو بات اس کے اندر یہ ہے کہ مولا کریم نے مؤمن آل فرعون کو دنیا میں اول تو آل فرعون کی ان کے خلاف تدبیروں سے بچایا, جس کی تفصیل قرآن کریم میں جگہ جگہ مذکور ہے, اور مگر الفاظ قرآن سے اتنا معلوم ہوتا ہے کہ ان کو قتل کرنے اور تکلیف پہنچانے کے لیے قوم فرعون نے بہت سی تدبیریں کی تھیں. پھر جب فرعون کی قوم غرق ہو گئی تو اس بندہ مؤمن کو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نجات دی گئی, اور آخرت کی نجات تو اس کو ظاہر ہی ہے. تو ایک فرمایا کہ النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا, آگ کو صبح شام ان کے سامنے پیش کیا جائے گا. یہ جو فرمایا نا کہ اول تو آل فرعون کو ان کے خلاف تدبیروں سے بچایا, جس کی تفصیل قرآن کریم کے اندر مذکور نہیں, مگر الفاظ قرآن سے اتنا معلوم ہوتا ہے کہ ان کو قتل کرنے اور تکلیف پہنچانے کے لیے قوم فرعون نے بہت سی تدبیریں کی تھیں, لیکن وہ سب الٹ ہو گئی. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آیت کی تفسیر میں ارشاد فرمایا کہ آل فرعون کی روحیں سیاہ پرندوں کی شکل میں ہر روز صبح و شام دو مرتبہ جہنم کے سامنے لائی جاتی ہیں, اور جہنم کو دکھلا کے ان سے کہا جاتا ہے کہ یہی تمہارا ٹھکانہ ہے, یہی تمہارا ٹھکانہ ہے, جب قیامت قائم ہوگی تو تم کو یہاں پہ ڈال دیا جائے گا. اور صحیحین یعنی بخاری شریف کے اندر اور مسلم شریف کے اندر حضرت عبداللہ ابن مسعود, حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی مر جاتا ہے تو عالم برزخ میں صبح شام اس کو وہ مقام دکھلا دیا جاتا ہے جہاں قیامت کے بعد, قیامت کے حساب کے بعد اس کو پہنچنا ہوتا ہے, اور یہ مقام دکھلا کر روزانہ اس سے کہا جاتا ہے کہ تجھے آخر یہاں پہنچنا ہے. اگر یہ شخص جنت میں سے ہے تو اس کا مقام اس کو جنت کے اندر دکھلایا جاتا ہے, اور اہل جہنم میں سے ہے تو اس کو مقام جہنم دکھلایا جاتا ہے. یہی دلیل ہے عذاب قبر کی, اور ان احادیث کی جو روایتیں متواترہ سے اور اجماع امت سے اس کے اوپر شاہد ہیں کہ عذاب قبر بھی ہوگا. تو لہذا حضرت والا جو بزرگ فرماتے ہیں نا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبر کے عذاب سے بچائے اور آخرت کے عذاب سے بچائے, وہ صحیح کہتے ہیں. تو ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے, اللہ تعالیٰ ہمیں قبر کے عذاب سے بھی بچائے اور آخرت کے عذاب سے بھی بچائے. آگے قرآن کریم کہہ رہا ہے وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا ف
فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنْ نَار. اور جب یہ لوگ آپس میں جھگڑیں گے, يَتَحَاجُّونَ حَاجَّ يَحَاجُّ مُحَاجَّاتًا اور تَحَاجَّ يَتَحَاجُّ مُتَحَاجَّن. اس کے معنی آتے ہیں جب آپس میں لڑنا جھگڑنا, جب یہ آپس میں لڑائی جھگڑا ہوتا ہے تو اس وقت یہ لفظ بولا جاتا ہے. تو جب یہ آپس میں جھگڑیں گے آگ کے اندر, تو ضعفا جو ہوں گے کمزور لوگ, وہ یہ کہیں گے ان لوگوں سے جو جنہوں نے تکبر کیا تھا, انا کنا لکم تبعا, ہم تو تمہارے تابع تھے, فہل انتم مغنون عنا, تو اب تم ہمارے اوپر سے یہ جو آگ آ رہی ہے, یہ سانپ بچھو آ رہے ہیں, یہ عذاب آ رہا ہے, اس کو ہٹا لو نا یہاں سے, ہم تو تمہارے تابع تھے دنیا کے اندر, جیسے تم کہتے تھے ویسے ہی کرتے تھے, ہٹا لو. تو قال الذین استکبروا, تو متکبر لوگ غرور کرنے والے لوگ کہیں گے, انا کل فیہا, ہم سب ہی تو پڑے ہوئے ہیں اس کے اندر, ان اللہ قد حکم بین العباد, بے شک اللہ تبارک و تعالی فیصلہ کر چکا ہے بندوں میں. مطلب یہ کہ وہاں پر ضعفا اپنے بڑوں سے یہ چاہیں گے کہ وہ ہم کو یہاں سے ہٹا دیں, لیکن وہاں سے کوئی ہٹائے گا نہیں, وہ تو خود کہیں گے کہ ہم خود یہاں پڑے ہوئے ہیں. جو حال ضعفا کا ہوگا وہی حال بڑوں کا ہوگا, جو حال بڑوں کا ہوگا وہی حال جو ہے ضعفا کا ہوگا. وقال الذین فی النار, اور کہیں گے وہ لوگ جو آگ کے اندر ہیں, دوزخ کے داروغوں سے, داروغہ, داروغہ کہتے ہیں کسی جگہ کوئی دروازے کے اوپر کوئی سپاہی بٹھا دے کہ جو آ رہا ہے اس کو پوچھ کے داخل کرو, اور جو نکل رہا ہے اس کو پوچھ کے باہر کرو, اس کو داروغہ کہا جاتا ہے. تو آگ کے دوزخ کے داروغوں کو کہ مانگو اپنے رب سے کہ ہم پر ہلکا کر دے ایک دن تھوڑا سا عذاب. قالو اولم تکو تأتیکم, تو وہ لوگ یوں کہیں گے, داروغہ یوں کہیں گے کہ ہمیں یہ بتاؤ کہ تمہارے پاس آتے نہیں تھے تمہارے پاس تمہارے رسول کھلے نشانیاں لے کے, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بتا دیں گے کہ اس طرح کے سوالات تم سے یہ کریں گے جہنمی, اور تم سے آ کے کہیں گے کہ ہمارے لیے کچھ ہلکا کر دو, کچھ ہلکا عذاب کر دو, لیکن تم ان کو جواب یہ دینا کہ کیا تمہارے پاس نبی نہیں آتے تھے, رسول نہیں آتے تھے, اور انہوں نے آ کے تم کو دین کی دعوت نہیں دی؟ قالو بلا, کہیں گے کیوں نہیں, وہ تو آئے تھے, ہر ایک کے پاس نبی گئے. قالو فدعو وما دعاء الكافرين الا في الغلال, تو کہیں گے کیوں نہیں, تو پھر وہ کہیں گے کہ پھر پکارو, جتنا پکارنا ہے پکارو, پکارتے رہو, بولتے رہو. وما دعاء الكافرين الا في الغلال, اور کافروں کا پکارنا کچھ نہیں ہوگا مگر بھٹکنا ہی بھٹکنا ہوگا. تو کیوں, کیونکہ کافروں کی دعا جو ہے آخرت میں بے اثر ہے, وہ جتنی بھی دعا مانگیں گے ان کے اثر نہیں ہوگا, کیونکہ آخرت میں کوئی دعا بغیر ایمان کے قبول ہو ہی نہیں سکتی, اور ایمان کا موقع تو دنیا میں تھا وہ تم کھو چکے. اور یہ جو کہا نا کہ آخرت میں یہ فائدہ ہے, تو دنیا میں تو کافروں کی دعا بھی قبول ہو سکتی تھی, جیسا کہ سب سے بڑے کافر ابلیس کی دعا دنیا کے اندر قبول ہوئی, کہ اس نے یہ دعا کر لی تھی کہ آپ مجھے قیامت تک زندہ رہنے دیجئے گا, قیامت تک مجھے موت نہیں دیجئے گا, چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی بھی دعا قبول کر لی. چنانچہ ہمارے جتنے بھی بزرگان دین ہیں جب دعا کا بیان ہوتا ہے تو وہ یہی کہتے ہیں, کہہ رہے میاں دعا مانگا کرو, اللہ تعالیٰ سے دعائیں کیا کرو, اور دعا کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے, ہر چیز کی دعا اللہ سے مانگو, تسمہ بھی مانگنا ہے جوتے کا وہ بھی اللہ سے مانگو. یہاں تک کہتے لوگ کہتے ہیں اگر جوتے کا تسمہ بھی مانگنا ہے, حالانکہ کتنی سے مارکیٹ میں جا کر کوئی زیادہ قیمت کا نہیں ہے, لیکن وہ بھی مانگنا ہے تو اللہ سے مانگو. آپ کے پاس پیسہ ہے, گاڑی ہے, سب کچھ موجود ہے, لیکن اصل بات یہ کہ اللہ سے رجوع کرو. جتنا زیادہ اللہ سے رجوع ہوگا, اور رجوع اللہ سے مانگنا, رجوع یہی ہے کہ مانگنا اللہ سے, ہر چیز اللہ سے مانگو. یا اللہ میں صبح ہو گئی ہے, فجر کی نماز کو جا رہا ہوں, فجر کی نماز کی میرے لیے آسان فرما دے, فجر کی نماز پڑھنا مجھے نصیب فرما دے, اور فجر کے بعد مجھے خیر و عافیت سے گھر تک پہنچا دے, پھر جب میں کام کو نکلوں تو کام کو آسانی سے چلا جاؤں, اس میں کوئی مجھے پریشانی نہ ہو.
तो ये सारी दुआएं अल्लाह ताला से मांगो। तो दुआ का मौका तो दुनिया है, दुआ का मौका तो दुनिया के अंदर ही है। आखिरत में जाके ये काफिर जितने भी दुआएं मांगेंगे और जहन्नम के दारोगा को और चौकीदार को समझाएंगे, कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए खुलासा ये निकला इस पूरे रुकू का कि हमको ये चाहिए कि अल्लाह तबारक व ताला की बात माने और अल्लाह तबारक व ताला के अहकाम पर अमल करें, इसी में हमारे लिए भलाई है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करें, इसी में हमारे लिए भलाई है। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तफसीर कुरान पर मबनी प्रोग्राम कौल अल्लाह मीर अदील आरिफ की जानिब से।